بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، اسماء الحسنیٰ کے فوائد اور انسانی زندگی پر اس کے اثرات، اور ہماری مصیبتوں اور پریشانیوں میں کس طرح اللہ کے نام ہماری دستگیری کرتے ہیں، اس خوبصورت پیغام اور اس خوبصورت عنوان کے تحت حاضر خدمت ہیں. آج اسماء الحسنیٰ میں سے ایک عظیم اسم المتکبر لے کر حاضر خدمت ہیں. یا متکبر، اے بڑائی والے. اس کے عادات 662 ہیں اور اس کی خاصیت جلالی ہے. کبر یعنی عظمت اور برتری صرف پروردگار کی ذات کو زیب دیتی ہے، کیونکہ وہ حقیقت میں بڑا ہے. مخلوق میں کوئی بڑا نہیں اور نہ ہی کوئی اس کے جوڑ کا اور برابری کا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات ہی متکبر ہے، کیونکہ فی الواقع بڑائی اسی کے لیے ہے، اور کائنات کی ہر چیز اس کے مقابلے میں کم حیثیت رکھتی ہے. اس لیے اسی ذات کو بڑا ماننا چاہیے. آئیں اس اسم مبارک کے مجربات اور فوائد سے آگاہی حاصل کریں. ہر کام میں برکت حاصل کرنا، جو شخص اسے روزانہ 6064 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ہر کام میں برکت ڈال دیتا ہے، کیونکہ اس کے مزاج میں انکساری پیدا ہو جاتی ہے اور وہ لوگوں کے ساتھ حسن خلق اور خندہ پیشانی سے پیش آتا ہے. اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتا ہے، جس سے اس کے ہر کام میں برکت پیدا ہو جاتی ہے اور دوسرے لوگ اسے منزلت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. ایک بزرگ کا قول ہے، جو شخص اپنے ہر کام کی ابتدا میں اس اسم مبارک کو بہت کثرت پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کا ہر کام پورا ہو جائے گا. جس شخص کو بدخوابی میں اعتلام ہو جاتا ہو یا خوف پیدا کرنے والے خواب آتے ہوں، تو اسے چاہیے کہ سونے سے پہلے 100 مرتبہ 40 دن تک پڑھ کر سوئے. انشاءاللہ بدخوابگی نہ ہوگی اور خواب میں کبھی ڈر نہ آئے گا. ہمارے ہاں ہمیشہ یہ پیغام آتا ہے، جی میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، میری فلاں محبوبہ ہے، یا کوئی خاتون کال کرتی ہے، جی میرا فلاں محبوب ہے اور وہ مجھے مل نہیں پا رہا، رشتے لے کر جا رہے ہیں لیکن رشتہ ہو نہیں رہا. اور اکثر یہ رشتوں کے حوالے سے باہمی ضد کا شکار ہے ہماری فیملیاں. تو اگر کوئی رشتہ آپ کو پسند ہو مگر دوسرا فریق ہاں نہ کرتا ہو، تو اس اسم کو 3 دن علیحدگی میں بیٹھ کر 11,000 مرتبہ پڑھیں. صرف 3 دن، چوتھے دن ہاں کی غرض سے ان کے پاس جائیں، انشاءاللہ اس اسم کی تاثیر سے ہاں ہوگی اور رشتہ ہو جائے گا. امید ہے کہ مسلسل کالز کے ذریعے جو اس اہم ایشو پہ رابطہ کرتے ہیں، آج ان کو اس اسم مبارک کے ذریعے ایک بہت خوبصورت وظیفہ میسر آیا ہے. ضرور کیجئے، اللہ تعالیٰ ٹوٹے رشتوں کو جوڑے اور سب کو باہم محبتیں عطا فرمائے. اس اسم کی زکوٰۃ 40 دن میں 125,000 کی پڑھائی ہے، لہٰذا اس کا عامل بننے کے لیے اس اسم کو روزانہ بعد نماز عشاء 3,125 مرتبہ 40 یوم تک پڑھیں. اس کے بعد اس کا نقش آپ استعمال کروائیں، انشاءاللہ بے حد فائدہ ہوگا. اور جو اس کا نقش حاصل کرنا چاہے وہ ہم سے ٹیلی فونک رابطہ کر سکتے ہیں. پروردگار عالم اپنے اس اسم مبارک کی برکات اور فیوز ہمیں عطا فرمائے اور ہماری تمام مشکلات کو دور فرمائے، ٹوٹے رشتوں کو آپس میں بحال فرمائے اور تمام خاندانوں کو خوشیاں نصیب فرمائے. بے حد شکریہ.